کہ علم شریعت کے اجزائے ترکیبی چار ہیں، پہلا علم نافع، دوسرا عمل صالح، تیسرا اخلاص کامل اور چوتھا فکر آخرت. اس لیے خود سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم دعا کیا سکھلا رہے ہیں، اللہم انی اسالک علما نافعا، اے اللہ مجھے علم نافع عطا فرما. الناس کلهم ہالکون الا العالمون، انسان ہلاکت میں پڑے ہوئے ہیں، کسی کی نجات نہیں ہوگی. الا العالمون، مگر علم والے بچ جائیں. ان فی الجسد لمضغۃ، انسان کے جسم کے اندر گوشت کا ایک لوتھرا ہے. اذا صالوت صالو الجسد کلو، جب یہ گوشت کا لوتھرا صاف رہتا ہے، ٹھیک رہتا ہے تو جسم ٹھیک رہتا ہے. واذا فسد فسد الجسد کلو، جب یہ گوشت کا لوتھرا خراب ہو جاتا ہے تو جسم سارا خراب ہو جاتا ہے. الا وہی القلب، یاد رکھو دل ہے. فطرت سے ہٹا ہوا ہے، شریعت سے ہٹا ہوا ہے، سنت سے ہٹا ہوا ہے، یہ عمل عمل صالح نہیں. تو معلوم ہے کہ نفس عمل کافی نہیں ہے، عمل عمل صالح ہونا چاہیے. اور صالح عمل اسے کہتے ہیں جو فطرت کے مطابق بھی ہو، شریعت کے مطابق بھی ہو، سنت کے مطابق. اللہ کا رسول ہے، اللہ کا نبی ہے، اللہ کی وحی سے بات کرتا ہے. وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحى، کہ یہ محمد یہ اپنے دل سے بات نہیں کرتا، یہ جو بات کرتا ہے، جو وحی اترتی ہے وہی بات کرتا ہے.